बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की दूसरी वीडियो के साथ मैं हाज़िर खिदमत हूँ। आज कल पाकिस्तान का जो तमाम सियासी मंजरनामा है उसकी जो तमाम डेवलपमेंट्स हैं या फिर जो बड़ी ख़बरें हैं और जो मौजूद बहस है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ही जुड़ा हुआ है। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं। फैसल वाडा नाअहली केस के ऊपर भी इलेक्शन कमीशन ने जो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान हैं उन्होंने फैसल वाडा को आखिरी मौका दिया है कि वो जवाब जमा कराएँ। बसूरत दीगर जो दस्तियाब एविडेंसेस हैं उसके ऊपर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई इनिशिएट कर दी जाएगी। वो भी मामला सामने आया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त के ऊपर मौलाना फजलुर रहमान और जो 19 पार्लिमान में मौजूद सियासी जमातें हैं उनके ख़िलाफ़ भी स्क्रूटनी कमेटी और फंडिंग का केस खुल गया है। वो भी आप तक मैंने इंफॉर्मेशन पहुंचाई। इसके अलावा जो बड़ी डेवलपमेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो मुबैना ममनुआ फंडिंग का मामला है उसकी तहकीकाती कमेटी का आज अहम इजलास हुआ है। इस इजलास की सरबराही DG ला इलेक्शन कमीशन मोहम्मद अरशद ने की। इसके साथ उनके साथ ऑडिट एंड अकाउंट्स के ऑफिसर्स और इलेक्शन कमीशन के पॉलिटिकल फिनांस विंग के जो DG हैं मंजूर मलिक वो उनके साथ थे और कमेटी का इजलास हुआ। लगभग 3 साल तक कमेटी के इजलास होते रहे। इसका अहवाल भी आपको बताएंगे, बैकग्राउंड भी बताएंगे। आज के इजलास में अकबर एस बाबर आज के इजलास से अकबर एस बाबर ने अपनी बौखलाहट ज़ाहिर की है, एतराज़ात दायर किए हैं कमेटी के ऊपर और 3 साल के बाद इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी कमेटी के ऊपर ये एतराज़ दायर किया है कि आप शफाफ तहकीकात नहीं कर रहे, आप जानबदारी का मुजाहरा कर रहे हैं। आज कमेटी के इजलास में क्या हुआ वो आप तक भी कहानी पहुंचाएंगे और कौन से ऐसे एविडेंस थे जो आज PTI ने पेश किए तो उसके बाद स्क्रूटनी कमेटी के ऊपर अकबर एस बाबर ने ताबड़तोड़ हमले किए। इजलास का आगाज़ हुआ। ज़ाहिर है ये इजलास इन कैमरा होता है। कुछ ज़राए हैं जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से भी उनका ताल्लुक़ है। कोई लोग अकबर एस बाबर के साथ जाते हैं और कुछ लोग तहरीक इंसाफ के साथ भी जाते हैं। मैं इन तीनों से अलग अलग मैंने राब्ते किए, पूछा कि अंदरूनी खाना क्या हुआ और जो इंफॉर्मेशन कंबाइन यानी कि एक जैसी इन्फॉर्मेशन इधर से मिलती है तो फिर वो मैं आप नाज़रीन के साथ शेयर करता हूँ। ऐसे नहीं कि सुनी सुनाई बात अकबर एस बाबर की ख़बर आ गई की तरफ से ख़बर आ गई तो वो फिर मैंने चला दी या PTI जो चीज़ जारी करे मैं वो आपको बता दूँ। नहीं, जो इंडिपेंडेंट लोग होते हैं उनके साथ भी बातचीत करता हूँ और इन दोनों का मौक़िफ़ भी लेता हूँ। उसके बाद जो चीज़ समझ में आती है फिर आपके साथ वो शेयर कर दी जाती है। आज जब इजलास का आगाज़ हुआ तो अकबर एस बाबर की जानिब से जो पहले PTI के ऊपर एतराज़ात लगाए गए थे कि इनको ममनुआ फंडिंग हुई है, इनको पाकिस्तान में जो फंडिंग आई है वो इन्होंने जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जिन्होंने अमेरिका से, जिन्होंने कनाडा से या जिन्होंने सऊदी अरेबिया से जिन्होंने पाकिस्तानियों ने फंडिंग की है वो इन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ज़ाहिर नहीं की। इसलिए इसको शुरू में 2014 में जब इन्होंने केस दायर किया था तो शुरू में इस केस का उनका जो नाम दिया गया था या फिर जो उन्वान आया था, जो उन्होंने प्ली इख्तियार की थी कि तहरीक इंसाफ के अकाउंट्स में खुर्द बुर्द हुई है, तहरीक इंसाफ के माली बेज़ाब्तियाँ हुई हैं और माली बेज़ाब्तियों के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की इलेक्शन कमीशन इसकी तहकीकात करे और तहरीक इंसाफ से इनके जवाब मांगे। तहरीक इंसाफ इनके ऊपर इनके दायरा इख्तियार, दायरा समात के ऊपर चैलेंज करती रही। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मामला गया। इस्लामाबाद से मामला निकलता हाई कोर्ट से निकलता फिर इलेक्शन कमीशन के पास आया, फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास चला गया। सुप्रीम कोर्ट ने वंस फॉर ऑल ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का दायरा समात, दायरा इख्तियार बना दिया कि आप के पास कोई अगर इस तरह की एप्लीकेशन आती है तो आप उसकी स्क्रूटनी कर सकते हैं। तो नवंबर 2018 में PTI के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन की ये स्क्रूटनी कमेटी बना दी गई। एक मेंबर दौरान समात इनका रिटायर्ड हो गया, फिर उनकी जगह पे नए रुकन की तैनाती। ज़ाहिर सरकारी ऑफिसर्स थे, ऑडिट एंड अकाउंट्स के लोग थे इसमें और इलेक्शन कमीशन के लॉ विंग के DG थे और साथ में उनको पॉलिटिकल फाइनेंस के लोग भी हेल्प आउट करते थे। तो कल जब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जानिब से प्रोटेस्ट किया गया तो उसमें भी उसके बाद इलेक्शन कमीशन का जो रिस्पॉन्स आया वो यही था कि हफ्ते में 3 दिन कमेटी को कहा गया है कि आप इसकी स्क्रूटनी करें और जल्द से इस केस की तहकीकात को निपटाएं। अब जो अकबर एस बाबर की जानिब से जो शवाहिद जमा कराए गए थे, पहले तो शवाहिद ठीक हैं या नहीं है इसके ऊपर कमेटी ने उनसे सवालात किए। अकबर एस बाबर की जानिब से पेश किए गए डॉक्यूमेंट्स के ऊपर सवालात किए गए। तहरीक इंसाफ ने उनके डॉक्यूमेंट्स जो जमा कराए गए थे उनके ऊपर उन्होंने कहा कि आपके जो
جو الزامات ہیں یہ درست نہیں ہیں، یا آپ ان کی جو اسے کہہ سکتے ہیں کہ بار ثبوت جو ہوتا ہے وہ آپ دیں، کیونکہ تحریک انصاف ان ایویڈنسز کو ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہی تھی۔ اور اگر قانون یہ کہتا ہے، قانون شہادت یہ کہتا ہے کہ اگر ملزم جس کے اوپر الزام لگایا گیا وہ یہ مان لے کہ یہ چیزیں میری ہیں تو پھر بار ثبوت اس کے اوپر آ جاتا ہے۔ اگر ملزم یہ انکار کر دے کہ یہ چیزیں میری نہیں ہیں تو پھر بار ثبوت مدعی کے اوپر ہوتا ہے۔ تحریک انصاف نے کچھ ایویڈنسز جو تھے ان کے اوپر انہوں نے کہا یہ ہم تسلیم نہیں کرتے، تو اس کے بعد اکبر ایس بابر کے اوپر تھا کہ آپ بار ثبوت دیں کہ یہ جو آپ نے الزام لگایا ہے یہ ہے۔ اس کے اوپر اکبر ایس بابر آج تک بھی بار ثبوت نہیں دے سکے۔ دوسرا، جو کچھ چیزیں تحریک انصاف نے ایکسیپٹ کی تھیں وہ ان کے گاہے بگاہے جواب بھی دیتے رہے۔ آج بھی ایک مکمل ایک مفصل جو سوالنامہ، آخری سوالنامہ جو دیا گیا تھا سیکورٹی کمیٹی کی جانب سے، سیکورٹی کمیٹی کا جو سوالنامہ تھا وہ کچھ یوں تھا کہ آپ کو جو باہر سے رقم آئی ہے، باہر سے مراد جو اوورسیز پاکستانی جو قانون کے مطابق بالکل جائز ہیں، وہ جو رقم آپ کو آئی ہے آپ نے اس کا استعمال کہاں کیا ہے۔ اکبر ایس بابر یہ کہتے تھے انہوں نے جو ان کو رقم آتی تھی یہ انہوں نے لیفٹ رائٹ کر دیتے تھے، یا پھر انہوں نے ذاتیات کے لیے استعمال کیا، تحریک انصاف کے نام پہ انہوں نے رقم حاصل کی اور اس کا انہوں نے مس یوز کیا ہے، اور انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے چیزیں چھپائی ہیں۔ تو انہوں نے پیرا وائز الیکشن کمیشن میں جواب جمع کرا دیا ہے کہ یہ فلاں ملین روپیز اگر آئے ہیں تو یہ اس کے یہ بینکنگ چینلز ہیں، یہ پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ میں آئے ہیں، یہ ہم نے یہاں خرچ کیے ہیں، اور یہ اس سورس نے ہمیں دیے تھے، اس کے یہ فنڈز کے ذرائع ہیں، اور اس کے علاوہ یہ ہم نے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بھی ظاہر کیے ہوئے ہیں۔ تو جو آلموسٹ تمام چیزیں جب انہوں نے بتا دیں تو یہ جو سیکورٹی کمیٹی جو کہ تحریک انصاف، میں کہتا ہوں اچانک یہ جو گیم بدلی ہے وہ صرف اس وجہ سے بدلی ہے کہ پی ٹی آئی نے جو وکیل ہیں شاہ خاور صاحب، ان کو جو ہائر کیا ہے، ان کی جو سروسز لی ہیں، میں ان کی تعریف نہیں کرنا چاہتا، لیکن انور منصور صاحب نے پی ٹی آئی کو جو ظاہر ان کے اچھے وکیل تھے، اٹارنی جنرل آف پاکستان بھی رہے ہیں، سینئر وہ وکیل رہے ہیں، لیکن انہوں نے گیم بگاڑی ہے، کیس بگاڑا، تاخیری حربے استعمال کیے ہیں تحریک انصاف نے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور وہ انور منصور صاحب نے کیے ہیں۔ بہرحال ساری چیزیں جب جمع ہو گئیں اور ایسا محسوس ہوا کمیٹی کے اجلاس میں کہ یہ کیس اب بس سیکورٹی کمیٹی نے اپنی تحقیقات مکمل کر لی ہیں، جب اکبر ایس بابر صاحب نے یہ دیکھا، یہ محسوس کیا کہ یار اب تو سارا کچھ گیم تو ختم ہوتی جا رہی ہے، تو انہوں نے وہاں پر شور مارنا بچانا شروع کر دیا، کمیٹی کے اوپر اعتراضات لگانا شروع کر دیے، حالانکہ اسی کمیٹی کے 3 سال سے وہ رکن ہیں، مطلب وہ اسی پروسیس کا حصہ ہیں، ان کے وکیل احمد حسن اس کا حصہ ہیں۔ تو کہا کہ آپ جانبداری کا مظاہرہ کر رہے ہیں، آپ شفاف تحقیقات نہیں کر رہے ہیں، یہ موقف اختیار کیا کہ آپ جو ایویڈنسز یا پھر جو تحریک انصاف کی جانب سے جواب آتا ہے وہ درخواست گزار کے ساتھ آپ شیئر نہیں کرتے۔ تو اکبر ایس بابر نے ان کی ذاتیات کے اوپر بھی اٹیک کیا، تو سیکورٹی کمیٹی نے کہا ہم تحقیقات ہی نہیں کرتے۔ سیکورٹی کمیٹی کا جو ایویڈنسز آ چکے ہیں، جو جواب جمع کرایا جا چکا ہے، اس کی روشنی میں ہم یہ رپورٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دے دیں گے، اور وہ رپورٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جلد دے دی جائے گی۔ آج کی کارروائی کا احوال بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دے دیا گیا ہے، اس سے رپورٹ مانگ لی گئی ہے، اور رپورٹ جو سیکورٹی کمیٹی ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اگلے کچھ دنوں تک جمع کرا دے گی، اور اس رپورٹ کی روشنی میں الیکشن کمیشن آف پاکستان یا تو پھر ہیئرنگ کرے گا، ان کو بلائے گا، اکبر ایس بابر کو موقع دے گا، اور جو تحقیقات ہوں گی اس کا رزلٹ سامنے آ جائے گا۔ بعد میں جب انہوں نے پریس کانفرنس کی، اور پریس کانفرنس میں اکبر ایس بابر نے یہ الزام لگایا کہ سیکورٹی کمیٹی شفافیت کا مظاہرہ نہیں کر رہی، جانبداری دکھا رہی ہے، ڈاکومنٹیشن نہیں دی جا رہی، جو ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں وہ چھپائی گئی ہیں، 23 بینک اکاؤنٹس جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ذریعے قومی بینکوں نے بھجوائے تھے ان کی تفصیل ہمارے ساتھ شیئر نہیں کی گئی، اور یہ کہا گیا کہ مجھے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ممبران اور چیف الیکشن کمشنر کے اوپر تو اعتماد ہے، لیکن سیکورٹی کمیٹی کو اعتبار نہیں ہے، کیونکہ ان کا کہنا ہے سیکورٹی کمیٹی تحریک انصاف کے دباؤ کا شکار ہو کر شفاف انداز میں تحقیقات مکمل نہیں کر رہی۔ جبکہ پی ٹی آئی کے وکیل شاہ خاور نے کہا کہ ہم نے تمام طرح اپنے ڈاکومنٹیشن جمع کرا دی ہے، سوال نامے کے اوپر جو کویسچنیئر تھا اس کا بھی ہم نے جواب دے دیا ہے، ہماری ساری چیزیں کلیئر ہیں، سیکورٹی کمیٹی اپنی تحقیقات شفاف انداز میں تحقیقات کر رہی ہے، اور امید ہے یہ سیکورٹی کمیٹی ہے یہ بہت جلد اپنا فیصلہ جو ہے جانبداری کے ساتھ جو اپنی رپورٹ ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دے دے گی، اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ یہ یاد رہے کہ کل پی ڈی ایم کی جانب سے الیکشن کمیشن کے باہر پروٹیسٹ کیا گیا تھا، آج ان کی جانب سے ایک یادداشت الیکشن کمیشن کو دی گئی ہے، اور اس کے بعد آج یہ معاملہ ہو گیا ہے، تو غبارے سے ہوا بھی نکل چکی ہے، وہ غبارہ بھی پھٹ چکا ہے، وہ فارن ایڈٹ کے الزامات بھی ختم ہو چکے ہیں،
اب جب دیکھا کیس ہاتھ سے نکل رہا ہے، اب کیس اختتامی مراحل میں داخل ہوتا دکھائی دے رہا ہے، تو اس کے بعد اکبر ایس بابر صاحب نے وہی روایتی باتیں شروع کر دی ہیں۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر کے ساتھ میں حاضر ہوں گا۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے اور اپنے چاہنے والوں کو ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہوں۔